بواز بلند اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میں جائزہ لینا چاہتا ہوں ایک مرتبہ اور شعر سے آپ کا. ملاحظہ فرمائے, نکلا نبی کا نام جو میری زبان سے, میری زبان سے آنے لگے فرشتے سبھی آسمان سے, سبھی آسمان سے آنے لگے فرشتے سبھی آسمان سے, سبھی آسمان سے. اور بچپن میں میری ماں نے رٹایا نبی کا نام, بچپن میں میری ماں نے رٹایا نبی کا نام, خوشبو نہیں گئی ہے ابھی تک زبان سے, ابھی تک زبان سے خوشبو نہیں گئی ہے ابھی تک زبان سے. جزاک اللہ. ابھی تک زبان سے, محبت سے کہہ دے سبحان اللہ. اسی کو نظر میں رکھ کے میں چار مصرے اور نظر کرنا چاہتا ہوں. حضرت میری ماں بہن یہاں موجود ہیں, والدین کا بالخصوص ماں کا بڑا حق ہے حضرات زندگی پر. ملاحظہ فرمائیں, الفت ہے میری نسلوں پرانی حسین سے. اے حسین کے نام پہ تو کہہ دو سبحان اللہ. پرانی حسین سے پائی ہے میرے خون روانی حسین سے, روانی حسین سے. بچپن میں میری ماں نے سبق یہ دیا مجھے, بچپن میں میری ماں نے سبق یہ دیا مجھے کہ کھانا علی سے ملتا ہے پانی حسین سے, پانی حسین سے. کھانا علی سے ملتا ہے پانی حسین سے, پانی حسین سے. کھانا علی سے ملتا ہے پانی حسین سے, پانی حسین سے. جھوم کے درود پاک پڑھے اللہ رب محمد. مجھے منقبت کا حکم ہے کیونکہ کانفرنس کا نام باب العلم ہے. میں بڑی مقبول منقبت ہے یہ, حضور اشرف ملت کے سامنے میں نے پڑھی تھی اور وہیں پر اس کی مقبول. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, ماشاءاللہ. علماء اہل سنت علامہ قاری تسلیم صاحب قبلہ. مجھے حکم ہے میں چند اشعار پڑھ کے گزرنا چاہتا ہوں. منقبت مولا کائنات کا مطلب. آپ لوگ سننے کے لیے تیار ہیں؟ ذرا کون کون سننا چاہتا ہے ذرا ہاتھ اٹھ.